أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. سورہ مائدہ کا یہ ساتواں رکوع جو اب ہم پڑھنے لگے ہیں اور جو حسن اتفاق سے سات ہی آیات پر مشتمل ہے، یہ بھی قرآن حکیم کے بہت اہم مقامات میں سے ہے اور اس میں بہت سخت تحدید ہے، تنبیہ ہے، دھمکی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو کسی آسمانی شریعت پر ایمان کے دعوے دار ہوں اور پھر اس کے بجائے کسی اور قانون کے اوپر اپنی زندگی گزار رہے ہوں. قرآن حکیم میں عام طور پر، جیسا کہ میں مختلف مواقع پر نوٹ بھی کراتا رہا ہوں، طویل صورتوں میں کہیں تو تین تین آیتوں کے چھوٹے گروپ آپ کو ملیں گے جو بہت جامع ہیں، جیسے سورہ آل عمران کی آیات 102, 103, 104 نہایت جامع. اسی طریقے سے ابھی سورہ مائدہ کے اندر بھی ایک اور مقام آئے گا تین آیات پر مشتمل، نہایت جامع. کہیں کہیں سات سات آیتوں پر مشتمل مقامات ہوتے ہیں جو بہت جامع ہیں، جیسے سات آیتیں سورہ بقرہ کے پانچویں رکوع کی، کہ بنی اسرائیل سے خطاب میں جو ابتدائی انداز تھا دعوت کا، اس کے ضمن میں وہ بمنزلہ فاتحہ ہے. اسی طرح یہ مسلمان امتوں کے ضمن میں قانون شریعت کی تنفیذ اور اس کی جو اہمیت ہے، اور اگر اس پر عمل نہ کیا جائے تو اس کا اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں کیا مقام ہے، اس مسئلے پر یہ اہم ترین مقام ہے. یہ اس کا، یوں سمجھیے کہ ذروۂ سنام ہے. انا انزلنا تورات، ہم نے ہی نازل فرمائی تھی تورات، فیہا ہدم و نور، اس میں ہدایت بھی تھی نور بھی تھا. یحکم بہ النبیون، اس کے بدولت یا اس کے ذریعے سے فیصلہ کرتے تھے انبیاء کرام. الذین اسلموا، ظاہر بات ہے وہ تمام جو انبیاء کرام تھے وہ خود بھی اللہ کے فرما بردار تھے. للذین ہادو، ان لوگوں کے درمیان کے جو یہودی ہوئے، یعنی یہودیوں کے لیے یہ شریعت تھی تورات، اور انبیاء کرام، جیسا کہ میں نے حدیث آپ کو سنائی ہے، کانت بنی اسرائیل تسوسہم الانبیاء، کہ بنی اسرائیل کی سیاست اور حکومت کا معاملہ جو ہے، انتظام و انصرام انبیاء کے ہاتھ میں ہوتا تھا، تو ظاہر بات ہے وہی فیصلے کرتے تھے. یحکم بہن نبیون الذین اسلموا، فیصلے کرتے تھے ان کے ذریعے سے وہ انبیاء کے جو خود اللہ کے فرما بردار تھے یہودیوں کے معاملات میں، اور فیصلے کرتے تھے والربانیون، اور جو ان میں درویش ہوتے تھے، اللہ والے ہوتے تھے، علماء ہوتے تھے، علماء حق. والاحبار، اور علماء ربانیون کہنا چاہیے زیادہ، اللہ والے یعنی جو صوفیہ ہمارے ہاں مسلم اولیاء اللہ، اور احبار علماء کے لیے ہے. بمستحفظو من کتاب اللہ، بسبب اس کے کہ ان کو نگران بنایا گیا تھا، ان سے حفاظت طلب کی گئی تھی اللہ کی کتاب کی، یعنی اللہ کی کتاب کی حفاظت کا ذمہ دار بنایا گیا تھا علماء کو کہ تمہیں اس کی حفاظت کرنی ہے. وَقَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ، اور وہ اس پر گواہ تھے. فا
فلا تخشوا الناس واخشوني, تو ان سے کہہ دیا گیا تھا کہ تم اللہ سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو, تم لوگوں سے مت ڈرو مجھ سے ڈرو. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا, اور میری آیات کو حقیر سی قیمتوں پر فروخت نہ کرو. یعنی تورات ہے, اس کا قانون ہے, اس کے مطابق فیصلے کرو, لوگوں کو پسند ہو یا ناپسند ہو, اس سے بالکل تمہارا کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے, تمہیں تو دیکھنا چاہیے کہ حق کیا ہے. اب آ رہی ہے وہ کانٹے والی بات, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, اور جو اللہ کی اتاری ہوئی شریعت اور قواعد و ضوابط کے مطابق فیصلے نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں. بتوں سے تجھ کو امید ہے, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ, اور ہم نے لکھ دیا تھا ان کے ذمے, واجب کر دیا تھا ان پر, فیہا اس کتاب میں تورات میں, ان نفس بالنفس, کہ جان کے بدلے جان ہوگی, والعین بالعین, آنکھ کے بدلے آنکھ, والانف بالانف, ناک کے بدلے ناک, والاذن بالاذن, کان کے بدلے کان, والسن بالسن, دانت کے بدلے دانت, والجروح قصاص, اسی طریقے سے زخموں کا بدلہ بھی ہوگا برابر کا. فمن تصدق به فهو كفارة الله, پھر جو کوئی اس کو معاف فرما دے تو یہ اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. یعنی کوئی شخص قصاص نہیں لیتا, کسی نے اس کا کان کاٹ دیا, اب وہ جواباً کان کاٹنے کا حقدار ہے, لیکن اگر وہ معاف کر دیتا ہے تو اپنے بہت سے گناہوں کا کفارہ بنا لے گا. یا یہ کہ وہ شخص جس نے جرم کیا تھا, جب اسے معاف کر دیا گیا تو پھر اس کے ذمے سے گناہ جو ہے وہ دھل گیا. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اب دوسری مرتبہ دہرا کر بات آئی, اور جو فیصلہ نہیں کرتے اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے مطابق تو وہی تو ظالم ہے. اور ظالم یہاں بمعنی مشرک, ان الشرک لظلم عظیم, ایک قانون اللہ کا ہے, ایک قانون انسانوں کا ہے, ایک رواج کا ہے, ایک رومن لاء ہے, ایک فلاں ہے, ایک پاکستانی قانون ہے. اب آپ فیصلے کس کے تحت کر رہے ہیں, اللہ کے قانون کے تحت یا کسی اور کے تحت؟ گویا کہ اب آپ نے اللہ کے قانون کے ساتھ ساتھ کسی اور کے قانون کو مان لیا, یہی شرک ہے. وَقَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمْ, پھر ان کے نقش قدم پر ہم نے بھیجا عیسیٰ ابن مریم کو, مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ, وہ آئے تصدیق کرتے ہوئے اس کی جو ان کے سامنے موجود تھا تورات میں سے. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ, اور ہم نے انہیں انجیل عطا کی ہے, فِيهِ هُدًى وَنُورٌ, اس میں بھی ہدایت بھی تھی نور بھی تھا. وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ, اور وہ تصدیق کر رہی تھی بھی اس کی جو تورات میں سے اس کے سامنے موجود تھا. وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ, اور وہ ہدایت تھی, رہنمائی تھی اور موعظہ تھی, نصیحت تھی تقویٰ والوں کے لیے. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ, اور چاہیے کہ انجیل کے ماننے والے فیصلہ کریں اسی کے مطابق جو انجیل میں ہے. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, اور جو لوگ نہیں فیصلے کرتے اللہ کے اتارے ہوئے احکام اور قوانین اور شرائع کے مطابق تو وہی تو فاسق ہیں, وہی تو سرکش ہیں, وہی تو ناہنجار ہیں. اب یہ ایک رکوع میں تین مرتبہ دہرا کر یہ الفاظ آئے, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اب اس کو سامنے رکھیے, اور دنیا میں جو مسلمان ممالک ہیں, کتنے مسلمان ہیں جن میں کہ اسلام کا پورا نظام قائم ہو, کتنے ملک ہیں, کہاں ہے کہ جہاں اسلام کی شریعت اور قرآن کی شریعت نافذ ہو؟ تو گویا کہ ہم اگرچہ انفرادی اعتبار سے مسلمان ہیں لیکن نظام جو ہے ہمارا وہ کافرانہ ہے. اب تیسرے نمبر پر, وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ, اور اب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر کتاب نازل فرمائی حق کے ساتھ, یہ بھی تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے ان دونوں کی جو اس کے سامنے موجود ہیں. من الکتاب, کتاب میں سے, وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ, اب البتہ یہ ان کی نگران بن کر آئی ہے, یعنی یہ کہ ان کے اندر جو تحریفیں ہو گئی تھیں اب ان کی تصحیح اس کے ذریعے سے ہو رہی ہے, یہ بتائے گی, اور یہ گویا کہ اب وہ کسوٹی ہے کہ اس پر پرکھا جائے گا, تورات کی کوئی شے اس کے خلاف ہے تو گویا کہ وہ محرف شے ہے. فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ, تو اب آپ کا فرض بھی ان کے درمیان فیصلہ کیجئے اسی شریعت کے مطابق, قانون کے مطابق جو اللہ نے نازل فرمائی. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ, اور ان کی خواہشات کی پیروی کرتے ہوئے جو اللہ تعالیٰ کی جانب سے حق آپ کے پاس آیا ہے اس سے منحرف نہ ہو. مت پیروی کیجئے ان کی خواہشات کی,
और उनकी ख्वाहिशात की पैरवी करते हुए अम्मा यानी अन्मा छोड़ कर उसको कि जो हक आया है आपके पास। लिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा, तुम सब के लिए हमने एक शरीयत, एक दस्तूर और एक तरीक़ेकार जो है वो तय कर दिया। ये आयत बड़ी अहम है, जहाँ तक तो शरीयत का ताल्लुक है तो ये तो पहले से बहुत वाज़ह बात है, सबको मालूम है शरीयत मूसवी शरीयत मुहम्मदी में फ़र्क है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। मिनहाज में भी फ़र्क है, इस पर तवज्जो जो है अक्सर व बेशतर जैसी होनी चाहिए होती नहीं है। मसलन यह कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मिनहाज में हम ये देखते हैं कि वो एक मुसलमान उम्मत के लिए भेजे गए थे, वो उम्मत जो कि दबी हुई थी, पिसी हुई थी, उसमें अखलाकी खराबियाँ भी थी, उसमें और भी दीनी एतबार से ज़ौफ़ भी था, ज़वाल भी था, लेकिन वो आले फिरौन के ज़ुल्म व सितम का तख्ता मश बनी हुई थी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की बेसत में ये चीज़ भी शामिल थी कि एक बिगड़ी हुई मुसलमान उम्मत को काफिरों के तसल्लुत से उनके गलबे से बचाएं, उसका एक ख़ास तरीक़ेकार है जो अल्लाह ताला ने उन्हें अता फरमाया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी एक मुसलमान कौम के अंदर मबूस किए गए, यहूदियों में मुसलमान थे, और उनमें यह है कि उलमा के अंदर बड़ा सा बहुत सा फतूर पैदा हो चुका था, बड़ा फसाद आ चुका था, अखलाकी रूहानी उनके माशरे के अंदर गिरावट थी, दीन के सिर्फ ज़ाहरी अहकाम और दीन के सिर्फ कानूनी और ज़ाहरी पहलू के ऊपर तवज्जो रह गई थी, मकासिद दीन रूह दीन जो है वो निगाहों से ओझल हो गई थी। तो इस एतबार से हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह ताला ने एक ख़ास मिनहाज जो है ख़ास तरीक़ेकार उन्हें अता फरमाया। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा गया जो बिल्कुल मुशरिक थे, अनपढ़ थे, किसी नबी के नाम से भी नावाकिफ़ थे सिवाय हज़रत इब्राहिम के, और वो भी नबी की हैसियत से नहीं अपने जद्द अमजद के तौर पर, कोई शरीयत नहीं, कोई किताब नहीं, जल्लू जलालम बईदा उनमें भेजा गया, और उनमें से आपने अपनी दावत और तबलीग के ज़रिए से एक अजीम जमात बरपा की सहाबा किराम की, उसको हिजबुल्लाह बनाया, एक पार्टी बनाया, और पार्टी बनाकर फिर उन्होंने कुफ्र और शिर्क के ख़िलाफ़ और अइम्मतुल कुफ्र जो है कुफ्र के जो रहनुमा थे और जो सरबराह थे उनके खिलाफ जिहाद किया, क़िताल किया और बिल आखिर अल्लाह के दीन को कायम किया। ये मिनहाज है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो लिकुल्लिन जालना मिनकुम शिरअतन व मिनहाजा, हमने सबके लिए एक शरीयत और एक तरीक़ेकार, एक मिनहाज, एक मनहज अमल जो है वो मुअय्यन किया। वलौ शा अल्लाहु लजअलकुम उम्मतन वाहिदा, अल्लाह चाहता तो तुम सबको एक ही उम्मत बना देता, वलाकिन लियब्लुवकुम फीमा आताकुम, लेकिन अल्लाह की हिकमत इसकी मुतकाजी हुई कि जिसको जो जो कुछ दिया गया है अब उसके हवाले से उसको आजमाए। अब हमारे लिए असल उस्वा हजरत मूसा नहीं है, असल उस्वा हजरत ईसा नहीं है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए है मुसलमानों उस्वा है अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक में। हज़रत ईसा ने शादी नहीं की, हमारे लिए उस्वा नहीं है। हुज़ूर ने तो फरमाया अन निकाह मिन सुन्नती, साथ ही फरमाया मन रग़िब अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। तो मामला यह है कि वो अल्लाह के नबी थे, उनके लिए जो भी तरीक़ा अल्लाह ने समझा मुनासिब समझा वो उनको अता किया, लेकिन हमारे लिए जो है वो मिनहाज नबवी है, वो मनहज इनकलाब नबवी है, जिसका कि गहरा शऊर हम पैदा करें और उसी को फिर लेकर चलकर और उसी तौर से जिस तौर से कि हुज़ूर ने अल्लाह के दीन को बरपा किया, कायम किया, गालिब किया, पहले निज़ाम बरपा किया फिर कानून नाफिज किया, तो उसी तरीके से हम उसकी कोशिश करें। फर्स्ट तबिकुल खैरात, तो तुम नेकियों में एक दूसरे से आगे निकलने की कोशिश करो। इलल्लाह मरजिउकुम जमीअ, तुम सबका लौटना है अल्लाह ही की तरफ। फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम फीह तख्तलिफून, तो वो तुम्हें जितला देगा उन चीज़ों के बारे में जिनमें तुम इख्तलाफ करते रहे थे। वानहकुम बैनहुम, फिर दोबारा हुजूर से ताकीद के साथ दोबारा कहा और फैसला कीजिए इनके माबेन बिमा अंज़लल्लाह, उस शरीयत के मुताबिक जो अल्लाह ने उतारी है। वला तत्तबे अहवाहुम, और इनकी ख्वाहिशात की पैरवी न कीजिए। आज हम किन के ख्वाहिशात की पैरवी कर रहे हैं? जो भी हमारे सियासी जिम्मेदार हैं, जो भी नुमाइंदे हैं, जो चाहते हैं कानून बनाते हैं, बैठकर एक दिन में जो चाहे हुक्म लगा दें, फैसला कर दें, हम उनके पाबंद हैं? हम तो उनकी पैरवी कर रहे हैं, अल्लाह के हुक्म की पैरवी तो नहीं कर रहे। इल्ला ये कि एक ज़बरदस्त तहरीक उठाएं, ज़बरदस्त जमात बनाएं, ताकत बनाएं, कुर्बानियाँ दें, जाने दें, और उसके बाद ये कि निज़ाम बदले और अल्लाह के दीन को कायम करें। यहाँ हुजूर से कहा जा रहा है कि आप इनकी ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए।
وَأَنَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ أَن يَفْتِنُوكَ عَن بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ, اور ان سے بچتے رہیے. بی آن دی گارڈ, آپ اپنی حفاظت کیجئے, ایسا نہ ہو کہ یہ بچلا دے آپ کو ان چیزوں سے کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف نازل کی ہے. دباؤ رہے گا, ہر طرف کا پریشر آئے گا, لیکن آپ کو کھڑے رہنا ہے اس شریعت پر کہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ پر نازل فرمائی ہے. فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر وہ روگردانی کرے, فَعْلَمْ, تو جان لیجئے, اَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ, کہ اللہ تعالیٰ انہیں ان کے بعض گناہوں کی سزا دینا چاہتا ہے. یہ ہے کانپنے والا مقام. اگر ہم اپنے اس ملک کے اندر اسلام کو قائم نہیں کرتے اور ہماری ساری کوشش کے باوجود وہ نہیں ہو رہا, تو اس کے کیا معنی ہے؟ اللہ کے عذاب کا کوئی کوڑا مقدر ہو چکا ہے. وَإِن تَوَلَّوْا فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ, اگر وہ پیٹھ موڑ لیں, انکار کریں, تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ در حقیقت ان کے گناہوں کی پاداش میں کوئی پکڑ اور کوئی اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ کے مصداق کوئی سزا انہیں دینا چاہتا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ, اور اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ لوگوں میں اکثر جو ہیں, بہت سے لوگ, وہ فاسق ہیں, نافرمان ہیں. اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ, تو کیا یہ جاہلیت کے فیصلے چاہتے ہیں؟ جاہلیت کہتے ہیں اس دور کو جو حضور کی بعثت سے قبل کا دور ہے. تو کیا اب بھی یہ دستور, ہمارا دستور, ہماری روایات, ہماری ریت, اس کے فیصلوں پر چلنا چاہتے ہیں؟ جیسے کہ مسلمان زمیندار کھڑا ہو کر انگریز کی عدالت میں کہا کرتا تھا کہ ہمیں اپنی وراثت کے مقدمات کے فیصلوں میں شریعت کا فیصلہ نہیں چاہیے, ہمیں رواج کا چاہیے. مسلمان کہتے تھے. افحکم الجاہلیت یبغون, تو کیا یہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں؟ ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون, تو اللہ تعالیٰ کے حکم و فیصلے سے بہتر کس کا حکم ہو سکتا ہے؟ لیکن کن کے حق میں؟ جو یقین رکھنے والے ہوں. اللہم ربنا اجعلنا منہم, ہمیں اللہ تعالیٰ اس یقین اور ایمان حقیقی کی دولت سے سرفراز فرمائے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء, اہل ایمان یہود اور نصارہ کو اپنے حمایتی اور پشت پناہ نہ بناؤ. بعضہم اولیاء بعض, وہ خود ایک دوسرے کے, ان میں سے بعض بعض کے پشت پناہ ہیں, مددگار ہیں. اس کے بارے میں حال ہی میں نے رائے ظاہر کی ہے کہ یہ در حقیقت پیشین گوئی تھی جو اس دور میں آ کر پوری ہوئی ہے. جب قرآن نازل ہوا ہے تب تو صورت وہ تھی جو ہم پڑھ رہے ہیں کہ اغرینا بینہم العداوت والبغضاء الى یوم القیامہ, ہم نے تو ان کے مابین دشمنی اور بغض پیدا کر دیا, دشمنی رہی ہے شدید ان کی آپس میں, اور کچھ تو خون ہوتا رہا ہے. لیکن یہ کہ ایک پیشن گوئی تھی جو پوری ہوئی ہے اس صدی میں آ کر. بالفور ڈیکلریشن کے بعد سے صورتحال یہ بنی ہے کہ ان کا گٹھ جوڑ شروع ہوا ہے, اور پھر اسرائیل کی حکومت قائم ہوئی ہے, اور وہ ہوئی ہے برطانیہ کے زیر اثر اور امریکہ کے زیر اثر, اور اب بھی اگر وہ قائم ہے تو اصل میں انہیں عیسائیوں کی سپورٹ کی وجہ سے قائم ہے. وہ عیسائی سپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ کہ ان کے ممالک کی ساری معیشت کو یہودی جو بینکرز ہیں انہوں نے قابو میں کیا ہوا ہے. تو اب ان کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ اس درجے ہو چکا ہے, آپس میں گتھ گئے ہیں, کہ ان کی مالیات ساری عیسائی ممالک کی مالیات پر قبضہ ہے یہودیوں کا. لہذا اس کو, ان کی ساری سپورٹ جو ہے, ملٹری سپورٹ, وہ یہودیوں کو حاصل ہو رہی ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء, مت بناؤ یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنے حمایتی اور پشت پناہ. بعضہم اولیاء بعض, وہ ایک دوسرے کے مددگار ہیں. ومن یتولہم منکم, اور جو کوئی تم میں سے ان سے دوستی رکھے گا, ان سے پیکٹ کرے گا, ان سے اپنی حمایت تلاش کرے گا, فإنہ منہم, وہ انہی میں سے شمار کیا جائے گا. پھر ہم اسے مسلمان نہیں سمجھیں گے, ہماری نگاہوں میں پھر وہ یہودی اور نصرانی ہے. ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا. آج ہماری جو ہے اکثر ممالک کی پالیسی کدھر جا رہی ہے, اور قرآن کا فتویٰ کیا ہے اس پر, وہ آپ کے سامنے آ گیا. فتر الذین فی قلوبہم مرض, تو تم دیکھو گے ان لوگوں کو جن کے دلوں میں روگ ہے. یسارعون فیہم, انہی کے اندر گھسنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں. لے جاؤ کشمیر کا مسئلہ, پھر بھاگو یو این او کی طرف, پھر جاؤ فلاں اور پھر فلاں اداروں میں, وہیں سے معاملات طے کرواؤ. گویا کہ ساری ہماری بھاگ دوڑ, تگو دو جو ہے, پھر یہی ہے کہ انہی کے اندر تر الذین فی قلوبہم مرض, کیوں؟ اس لیے کہ دلوں میں روگ ہے, نفاق ہے.
ایمان ہو، اللہ پر اعتماد ہو، اللہ پر یقین ہو، اللہ سے خلوص اور اخلاص ہو، تو یقین ہوگا اللہ مدد کرے گا ہماری، ان تنصر اللہ ینصرکم، پھر آپ لڑ جائیں گے، بھڑ جائیں گے۔ جب وہ روگ ہے، اللہ پر اعتماد نہیں، خود اللہ کے ساتھ مخلص نہیں، توقع نہیں کہ اللہ مدد کرے گا، تو اب رہ گیا یو این او اور امریکہ بہادر۔ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ، وہ تو انہی کے اندر گھستے رہتے ہیں، کوشش کرتے رہتے ہیں، یقولون نخشی ان تصیبنا دائرہ، اب وہ کہتے یہ ہیں کہ ہمیں اندیشہ ہے کہ کوئی گردش زمانہ جو ہے اس کی ہم پر جو ہے کوئی مصیبت نہ آ جائے، ہم اس کے لیے ان کا سہارا لیتے ہیں۔ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِيَ بِالْفَتْحِ وَأَمْرٍ مِّنْ عِندِهِ، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جلد ہی فتح لے آئے یا اپنے پاس سے کوئی اور ایسا فیصلہ ظاہر فرما دے، فَيُصْبِحُوا عَلَىٰ مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ، کہ پھر جو کچھ وہ اپنے دنوں جیوں میں چھپائے ہوئے ہیں اس پر انہیں نادم ہونا پڑے، انہیں معلوم ہو جائے گا کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے، پتہ چل جائے گا کہ وہی سب ہیں کہ جو اصل دھوکہ دے رہے ہیں کہ جن پر ہم نے سارا تکیہ رکھا تھا۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا هَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ، اور اس وقت پھر اہل ایمان کہیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو قسمیں کھا کھا کر کہا کرتے تھے انہم لمعکم، کہ وہ تمہارے ساتھ ہیں، حبطت اعمالہم فاصبحوا خاسرین، ان کے تمام اعمال حبط و عکارت ہو جائیں گے اور وہ خسارے والے بن کر رہ جائیں گے۔ اب آ رہی ہیں وہ تین آیتیں جو میں نے عرض کیا ہے کہ یہ تین آیتیں اہل ایمان کے لیے، وہ اہل ایمان کے جو جد و جہد میں مبتلا ہو گئے، اللہ تعالی ہمیں بھی توفیق دے سب کو کہ کمر کسنے کے اللہ کے دین کو غالب کرنا ہے، اللہ کی شریعت کو نافذ کرنا ہے، ہمیں ظالم اور فاسق اور کافر کی حد سے نکلنا ہے، ہم پر اس کا فتویٰ نہ لگے اللہ کا، اس کے لیے جو ہے محنت کرنی ہے۔ اب محنت کرتے ہوئے ظاہر بات ہے کہ پھر بعض مراحل ایسے بھی آ جاتے ہیں کہ مشکلات ہوتی ہیں، مصائب آتے ہیں، تکالیف آتی ہیں، اگر اس مصیبت اور مشکل اور تکلیف میں آدمی کے قدم لڑکھڑانے لگے اور وہ کچھ پسپائی اختیار کرنا شروع کرے، تو یہ جو ایک نفسیاتی کیفیت ہے، جو لوگ اس میں مبتلا ہو گئے ہوں، یہ ان سے تین آیتیں ہیں خطاب کرنے والی اہم ترین۔ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، اے ایمان والو، جو کوئی بھی لوٹ گیا تم میں سے اپنے دین سے، فسوف یاتی اللہ بقوم، تو عن قریب اللہ تعالیٰ تمہیں ہٹا کر ایک ایسی قوم کو لے آئے گا، یحبہم، جنہیں اللہ محبوب رکھے گا، ویحبونہ، اور جو اسے محبوب رکھیں گے، عزلت علی المومنین، وہ اہل ایمان کے حق میں بہت نرم ہوں گے، عزت علی الکافرین، کافروں پر بہت بھاری ہوں گے، جو جاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، ولا یخافون لومت لائم، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا کوئی خوف نہیں کریں گے۔ اب یہاں چونکہ لفظ یرتدہ آ گیا ہے، تو ایک وہ ارتداد ہے قانونی ظاہری، ایک شخص اسلام کو چھوڑے کافر ہو جائے، یہودی ہو جائے، نصرانی ہو جائے، ہندو ہو جائے، یہ تو قانونی مرتد ہے۔ ایک ارتداد ہے الٹے پاؤں پھرنا شروع کر دینا، پسپائی اختیار کرنا، اوپر تو اسلام کا لبادہ ہے لیکن پہلے جد و جہد میں لگے ہوئے تھے، محنتیں کر رہے تھے، وقت لگا رہے تھے، ایثار کر رہے تھے، انفاق کر رہے تھے، بھاگ دوڑ کر رہے تھے، اب کوئی آزمائش آئی ہے، ٹھٹک کر کھڑے رہ گئے ہیں، کلما ادا لہم مشوفی بزا ازلم علیہم قامو، اور نہ صرف کھڑے رہ گئے ہیں بلکہ اب کچھ پیچھے ہٹ رہے ہیں، یہ جو ایک کیفیت ہے، تو فرمایا کہ تم یہ نہ سمجھو اللہ تمہارا محتاج نہیں ہے، تم اللہ کے محتاج ہو، تمہیں اپنی نجات کے لیے اپنے اس فرض کو ادا کرنا ہے، اگر تم نے پسپائی اختیار کی تو اللہ تمہیں ہٹائے گا اور کسی اور قوم کو لے آئے گا، کسی اور کے ہاتھ میں اپنے دین کا جھنڈا تھما دے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یاتی اللہ بقوم، اللہ لے آئے گا کسی اور قوم کو، یحبہم، اب یہ جو تین جوڑے آئے ہیں، اللہ ان سے محبت کرے گا، وہ اللہ سے محبت کریں گے، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اہل ایمان کے حق میں بہت نرم ہوں گے، ہو حلقہ یارہ تو بریشم کی طرح نرم، اور رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن، عزت علی الکافرین، کافروں پر بہت سخت ہوں گے۔ یہی بات آئی ہے پھر سورہ فتح کے اندر بھی، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، آپس میں بہت رحیم اور شفیق، کفار پر بہت سخت۔ تیسرا جوڑا یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے، ولا یخافون لومت لائم، ان کے رشتہ دار، ان کے دوست کہیں گے کیا ہو گیا، دماغ خراب ہو گیا تمہارا، تم فینیٹک ہو گئے ہو، تمہیں اولاد کا خیال نہیں، تمہیں اپنی مستقبل کی فکر نہیں، ان کی پرواہ نہیں کریں گے۔ پھیرا نہیں
वापस कोई फरमान जुनू का और तनहा नहीं लौटी कभी आवाज जरस की। खैरियत जान राहत तन सेहत दामा सब भूल गई मसलहतें अहले हवस की। इस राह में जो सब पे गुजरती है सो गुजरी तनहा पस जिंदा कभी रुसवा सरे बाजार। कड़के हैं बहुत शेख सरे गोशाई मिंबर और बरसे हैं और गरजे हैं बहुत अहले हुक्म बर सरे दरबार। छोड़ा नहीं गैरों ने कोई नावी के दुश्नाम छूटी नहीं अपनों से कोई तर्ज मलामत अपनों से कोई तर्ज मलामत। छोड़ा नहीं गैरों ने कोई नावी के दुश्नाम छूटी नहीं अपनों से कोई तर्ज मलामत। इस इश्क न उस इश्क पे नादिम है मगर दिल हर दाग है इस दिल में बजुस दाग नदामत। ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा ये किरदार है। ये जोड़े जो हैं तीन दो दो लफ्ज़ों के जोड़े दो दो तरकीबें हैं इनको अच्छी तरह ज़हन नशीन करें और दुआ मांगें अल्लाह से अल्लाह हमें इस किरदार को अमलन इख्तियार करने की तौफीक दे। ज़ालिक फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा ये अल्लाह का फ़ज़ल है वो देता है जिसको चाहता है। वल्लाह वासिउन अलीम अल्लाह बहुत वुसअत रखने वाला है यानी अल्लाह के फ़ज़ल के ख़जानों में कमी नहीं है। अगर तुम अपने भाइयों को दोस्तों को अजीज़ों को साथियों को रफ़ीकों को देखते हो कि अल्लाह का बड़ा फ़ज़ल उन पर हुआ है कैसे कैसे उन्होंने मरहले सर कर लिए कैसी कैसी बाजियाँ जीत ली हैं तो अल्लाह से फ़ज़ल तलाश करो अल्लाह तुम्हें भी हिम्मत देगा। इसलिए कि इस दीन के काम में इस किस्म का रश्क जो है वो पसंदीदा है। हज़रत उमर को था ना ख्याल क्योंकि एक ख़ास वक्त में उस वक्त उनके पास दौलत काफ़ी थी जब ग़ज़वा तबूक के लिए हुज़ूर ने कहा है कि इन्फाक करो उन्होंने सोचा कि आज मैं अबू बकर से बाजी ले जाऊंगा। इसलिए कि आजकल कारोबारी लोगों के पास कभी वो होती है कैश जो है नकद सामान कुछ होता है कभी नहीं होता सारा मामला क्रेडिट पे गया हुआ है। लेकिन ये कि उस वक्त उनके पास था तो उनका कि आज तो मैं बाजी ले जाऊंगा लेकिन हज़रत अबू बकर जो कुछ था वो सब ले आए और हज़रत उमर आधा लेकर आए थे तो हज़रत उमर ने कहा मैंने जान लिया अबू बकर से आगे कोई नहीं बढ़ सकता। तो इस मामले में फस्तबिकुल खैरात नेकियों में खैर में भलाई में एक दूसरे से आगे निकलो। इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु तुम्हारा वली तो असल में अल्लाह है उसका रसूल है तुम्हारा दोस्त पुष्टपना हिमायती राजदार जो होने चाहिए अल्लाह नंबर एक रसूल नंबर दो। वल्लज़ीन आमनू और अहले ईमान कुफार से यहूद से नसारा से हिंदुओं से किसी और से दिली दोस्ती ये ईमान के मनाफी है। अगर दीन की गैरत होगी अल्लाह और उसके रसूल की हमीयत दिल में होगी तो दिली दोस्ती नहीं हो सकती। इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनू अल्लज़ीन और ये अहले ईमान कौन से अहले ईमान मेरे और आप जैसे अहले ईमान नहीं वो अहले ईमान अल्लज़ीन युकीमून सलात व यूतून ज़कात व हुम राकिऊन जो नमाज कायम रखते हैं ज़कात देते हैं झुक कर। यहाँ राकिऊन का मतलब यह है कि रुकू करते हैं वो सही नहीं है। ये ज़कात देना इसलिए कि हम पढ़ चुके हैं सूरह बकरा में कि सबसे बढ़कर इन्फाक फी सबीलिल्लाह का मुस्तहिक कौन है। लिलफ़ुक़राए लज़ीना उहसरू फ़ी सबीलिल्लाह वो लोग जो अल्लाह के दीन में हम वक्त हमतल लग गए हैं उनके पास अपनी माश के लिए वक्त नहीं है वो है सबसे बढ़कर मुस्तहिक। जाहिर बात है वो फ़कीर उस मानी में तो नहीं है कि झुक कर आपसे मांगेंगे उन्हें तो आपको झुक कर देना होगा आप उन्हें दें और वो कबूल कर लें तो आप उनका एहसान मानिए। फ़यूतून ज़कात वहुम राकिऊन वमन यतवल्लल्लाहा व रसूलहु और जो कोई भी अल्लाह और उसके रसूल के साथ दोस्ती कायम कर लेगा वल्लज़ीन आमनू और अपना हकीकी दिली रिश्ता इन्हीं के साथ कायम करेगा जो अहले ईमान हैं फ़इन्न हिज़्बल्लाहि हुमुल ग़ालिबून यहाँ यूँ समझिए कि महज़ूफ़ ये है कि फिर ये हिज़्बुल्लाह बन जाएंगे और सुन लो कि हिज़्बुल्लाह ही गालिब रहने वाले हैं। ये शराइत पहले पूरी की जाएँ ये तमाम मेयारात जो हैं उन पर पूरा उतरा जाए फिर यकीनन अल्लाह ताला का ये वादा है फ़इन्न हिज़्बल्लाह हुमुल ग़ालिबून यकीनन फिर हिज़्बुल्लाह जो है वही गालिब रहेगी। या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ू अल्लज़ीन तख़ज़ू दीनकुम हुज़ूमन व लाइबा मिन अल्लज़ीन ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम वल कुफ़ार औलिया फिर बात आ रही है अहले ईमान मत बनाओ उन लोगों को कि जिन्होंने तुम्हारे दीन को हंसी और खेल बना रखा है उन लोगों में से भी कि जिन्हें किताब दी गई थी तुमसे पहले और दूसरे काफिरों से भी किसी को अपना वली और दोस्त मत बनाओ ना मुशरिकीन में से ना अहले किताब में से। वत्तकुल्लाह इन कुंतुम मोमिनीन और अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो अगर तुम मोमिन हो। वइज़ा नादैतुम इलस्सलात इत्तखज़ूहा हुज़ूअन व लअबा जब तुम नमाज के लिए पुकारते हो अजान देते हो तो ये लोग उसका मजाक उड़ाते हैं नकलें करते हैं। ज़ालिक बिअन्नहुम क़ौमुन ला याक़िलून ये इसलिए कि ये वो लोग हैं कि जो अक्ल से आरी हैं।
قل یا اہل الکتاب ان سے کہیے اے نبی کہ اے کتاب والو حل تنقمون منا آخر تمہیں کیا ضد ہو گئی ہے ہم سے کس بات کا انتقام ہم سے لے رہے ہو الا ان آمنا باللہ سوائے اس بات کے کہ ہم ایمان لائے اللہ پر وما انزل الینا اور اس پر جو ہم پر نازل کیا گیا وما انزل من قبل اور اس پر بھی جو پہلے نازل کیا وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ واقعہ یہ ہے کہ تمہاری اکثریت جو ہے اب نافرمانوں پر اور ناہنجاروں پر مشتمل ہو چکی ہے قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكَ کہیے کہ کیا میں تمہیں بتاؤں یہ جو تم مذاق اڑا رہے ہو اور تماشا کر رہے ہو اور استہزاء کر رہے ہو اس سے زیادہ بری بات کیا ہے مَصُوبَةً عِندَ اللَّهِ سزا ہوگی اللہ کی طرف سے اور وہ سزا کیسی کیسی ہوگی مَن لَعَنَهُ اللَّهُ جس کو اللہ لعنت فرما دے وغضب علیہ اور اس پر غضبناک ہو جائے وجعل منہم القردۃ والخنازیر اور جس میں سے کہ پھر وہ بنا دے بندر اور خنزیر وعبد الطاغوت اور جنہوں نے بندگی کی شیطان کی اولئک شر مکانم وعدل عن سواء السبیل یہ سب کے سب جو ہیں بہت دور کے درجے میں ہیں بہت برے مقام میں ہیں اور بہت دور چلے گئے ہیں بہت ہی زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں سواء السبیل سے وَإِذَا جَاءَكُمْ قَالُوا آمَنَّا اور جب وہ تمہارے پاس آتے کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ حالانکہ وہ داخل بھی ہوئے تھے کفر کے ساتھ اور نکلے بھی ہیں کفر کے ساتھ میرے نزدیک یہ اشارہ ہو رہا ہے انہی لوگوں کی طرف جن کا ذکر سورہ آل عمران میں ہے جنہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ صبح کو ایمان لاؤ شام کو کافر ہو جاؤ تو وہ داخل بھی ہوئے ہیں تو کفر کے ساتھ نکلے بھی ہیں تو کفر کے ساتھ وہ داخل ایک لمحے کے لیے بھی انہیں ایمان کی کوئی حلاوت نصیب ہوئی ہی نہیں شعوری طور پر یہ فیصلہ کر کے کہ رہنا تو ہمیں اپنے ہی دین پر ہے لیکن دھوکے کی خاطر اور اسلام کی اور اس دین کی جو ساکھ بن گئی ہے اس ساکھ کو نقصان پہنچانے کی خاطر ہم یہ سازش کر رہے ہیں وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ اور اللہ خوب جانتا ہے خوب زیادہ واقف ہے جو وہ چھپائے ہوئے تھے وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ تم دیکھو گے ان میں سے بہت سو کو کہ بہت بھاگ دوڑ کرتے ہیں گناہ کے کاموں میں والعدوان اور ظلم کے کاموں میں وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ اور حرام کے کھانے پر لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ بہت ہی برا ہے وہ عمل جو یہ کر رہے ہیں لَوْلَا يَنْهَاهُمُ الرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ عَنْ قَوْلِهِمُ الْإِثْمَ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ کیوں نہیں منع کیا اور کیوں نہیں منع کرتے ان کے درویش ان کے صوفی ان کے پیر و مرشد اور ان کے علماء ان کو گناہ کی بات کہنے سے اور حرام خوری سے ہمارے پیر بھی حرام خوری سے روکیں گے نہیں انہیں تو اس میں سے نذرانے مل جانے چاہیے اللہ اللہ خیر سننا کہاں سے کمایا کیا کھایا کہاں سے اس سے کوئی بحث نہیں لولا ینہاہم الربانیون حالانکہ کام تو یہ تھا کہ اللہ والے جو ہیں وہ انہیں روکیں منع کریں نہیں انہیں منکر امر بالمعروف یہ ان کا فریضہ تھا لبئس ما کانوا یصنعون بہت برا ہے وہ کام جو وہ کر رہے ہیں وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ اور یہود نے کہا کہ اللہ کا ہاتھ بند ہو گیا مطلب یہ کہ ایک تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ کی رحمت جو تھی ہمارے لیے وہ ختم ہو گئی اس لیے کہ یہ رحمت جو تھی نبوت کی ہمارے لیے تھی مختص تھی اور یہ اب یہ ہاتھ جو ہے یہ دست رحمت اللہ کا ہماری طرف سے بند ہو گیا یا یہ ہے کہ جیسے مذاق اڑایا کرتے تھے کہ اللہ جو ہے جب قرض حسنہ مانگتا ہے اس کا مطلب ہے اللہ فقیر ہے ونحن اغنیا ید اللہ مغلولہ غلت ایدیہم ان کے ہاتھ بن گئے یا بن جائیں ان کے ہاتھ ولعنوا بما قالوا اور ان پر لعنت ہے اس کے سبب کے جو انہوں نے کہا بل یداہ مبسوطتان اللہ کے دونوں ہاتھ تو کھلے ہوئے ہیں ينفق کیف یشاء وہ جیسے چاہتا ہے خرچ کرتا ہے وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا اور یقیناً اضافہ کرے گا ان میں سے بہت سو کے لیے جو کچھ کہ اے نبی نازل کیا گیا آپ کی جانب آپ کے رب کی طرف سے ان کی سرکشی میں اور کفر میں یعنی ان کی ضد بڑھتی جا رہی ہے اللہ کی طرف سے جو احسان بھی آپ پر ہو رہا ہے آپ کے ساتھیوں پر ہو رہا ہے اللہ جو فتحیں دے رہا ہے جو دین کو رفتہ رفتہ غلبہ حاصل ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں صلح حدیبیہ کی بات تو بڑی تیزی کے ساتھ یوں سمجھئے کہ عرب کے اندر صورتحال بدلنی شروع ہو گئی اب اس سے یہ کہ بجائے اس کے کہ اب بھی سمجھ لیتے کہ حق کیا ہے اور یکسو ہو کر اس کا ساتھ دیتے اب ان کے اندر وہ جلن جو ہے اور حسد کی آگ بڑھتی جا رہی ہے وَالْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ اور ہم نے ان کے مابین قیامت تک کے لیے دشمنی اور بغض ڈال دیا ہے کلما اوقدوا نارا للحرب جب بھی کبھی یہ آگ روشن کرتے ہیں جنگ کے لیے سازشیں یہ کرتے تھے یہ ساری جنگیں جو ہیں خاص طور پہ غزوہ احزاب جو ہے
وہ تو سب یہ یہودیوں کی سازش کے نتیجے میں ہوئی ہے۔ لہذا یہ سب کو ادھر ادھر جا کر سفارتیں بھیج کر لوگوں کو جمع کرتے تھے، تم آؤ باہر سے حملہ کرو، ہم اندر سے جو ہے تمہاری مدد کریں گے۔ تو یہ گویا کہ آگ بھڑکاتے رہتے ہیں جنگ کی۔ کلما اوقدوا نارن للحرب، جب کبھی بھی وہ کوئی آگ روشن کرتے ہیں آگ کی جنگ کی، اطفا اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو بجھا دیتا ہے۔ ویسعون فی الارض فسادا، اور پھر بھی یہ زمین میں فساد بچانے کے لیے بھاگ دوڑ کرتے رہتے ہیں۔ واللہ لا یحب مفسدین، اور اللہ ایسے مفسدوں کو پسند نہیں کرتا۔ ولو ان اہل الکتاب آمنوا، اگر اہل کتاب ایمان لے آتے، واتقوا، اور تقویٰ کی روش اختیار کرتے، لکفرنا عنہم سیئاتہم، ہم ان سے ان کی برائیوں کو دور کر دیتے۔ ولادخلناہم جنات النعیم، اور ہم لازمًا انہیں داخل کرتے نعمتوں والے باغوں میں۔ ولو انہم، اب یہ آیت ذرا نوٹ کیجئے، اس لیے کہ یہاں پر اپنے آپ کو بھی رکھ کر سوچئے گا۔ ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم، اگر انہوں نے قائم کیا ہوتا تورات کو اور انجیل کو اور جو کچھ کے نازل کیا گیا ان کی طرف، ان کے رب کی طرف سے، یہ کھاتے اپنے اوپر سے بھی اور اپنے قدموں کے نیچے سے بھی۔ یعنی ہم نے تورات دی تھی تو اس لیے دی تھی کہ ایک تو رکو آ چکا ساتواں رکو، کہ وہ فیصلے سارے کیے جائیں تورات کے مطابق۔ اس سے اگلی بات کیا ہے؟ تورات کے نظام کو قائم کرو۔ ایک تو جھگڑا ہے، مقدمہ ہے، فیصلہ کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے شریعت کے مطابق۔ ایک یہ کہ قائم کرنا ہے پورے اس نظام کو جو تورات نے دیا ہے، پورے اس نظام کو جو قرآن نے دیا ہے، اس کو قائم کرنا ہے۔ اگر انہوں نے قائم کیا ہوتا، ولو انہم اقاموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم، اگر انہوں نے قائم کیا ہوتا تورات کو اور انجیل کو اور جو کچھ کے نازل کیا گیا ان کی طرف، ان کے رب کی طرف سے، لاکلوا من فوقہم، یعنی اللہ کی نعمتوں کی بارش ہوتی ان کے اوپر سے بھی، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے دھارے پھوٹتے ان کے قدموں کے نیچے سے بھی، چشمے پھوٹتے۔ من فوقہم ومن تحت ارجلہم منہم امۃ مقتصدہ، ان میں ہیں کچھ لوگ، تھوڑے لوگ ہیں جو سیدھی راہ پر ہیں، درمیانی راہ پر ہیں۔ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ، لیکن یہ کہ اکثر جو ہیں ان میں سے وہ لوگ ہیں کہ جو بہت ہی بری حرکتیں کر رہے ہیں، غلط عمل ہے اور ان کا رویہ نہایت غلط ہے۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، بڑی سخت آیت ہے یہ، اے رسول پہنچا دیجئے جو کچھ نازل کیا گیا ہے آپ کی طرف، آپ کے رب کی طرف سے۔ وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ، اور اگر بالفرض آپ نے ایسا نہ کیا، فما بلغت رسالتہ، تو آپ اس کی رسالت کا حق ادا نہیں کریں گے۔ یہی وجہ دیکھیے کہ قرآن مجید میں اگر حضور پر تنقید نازل ہوئی وحی میں، وہ بھی موجود ہے، عبس وتولى ان جاءه الاعمى، موجود ہے۔ ابھی ہم پڑھ آئے ہیں لیس لک من الامر شیء، گرفت ہی کہ نہیں، یہ نہیں کہ اسے چھپا لیا ہو، جو کچھ ہے بلغ ما انزل الیک۔ ایک تو یہ کہ آپ لوگوں کے خوف سے کچھ چھپائیں، ایک یہ کہ اپنی کسی مصلحت کی وجہ سے چھپائیں۔ کوئی شے بھی اگر جان بوجھ کر چھپا لی، تو گویا کہ آپ فریضہ رسالت کی ادائیگی میں کوتاہی کا ثبوت دیں گے۔ العبد عبد وان ترقى والرب رب وان تنزل، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس، لوگوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ آپ کی حفاظت کرے گا لوگوں سے۔ ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین، یقیناً اللہ تعالیٰ کافروں کو راہ یاب نہیں کرتا۔ قل یا اہل الکتاب، اب یہ بھی آیت پھر دوبارہ پڑھیے گا بعد میں، اپنے آپ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ دیجئے اے نبی، یا اہل الکتاب، اے کتاب والو، لستم علی شئین، تمہاری کوئی حقیقت نہیں ہے، تمہارا کوئی مقام نہیں ہے، تمہاری کوئی جڑ بنیاد نہیں ہے، تم ہم سے ہم کلام ہونے کے مستحق نہیں ہو، تمہیں ہم سے دعا کرنے کا حق حاصل نہیں ہے۔ حتیٰ تقیم التوراۃ والانجیل، جب تک کہ تم قائم نہ کرو توراۃ والانجیل کو۔ وما انزل الیکم من ربکم، اور جو کچھ نازل کیا گیا ہے تمہاری طرف، تمہارے رب کی طرف سے۔ اب یہاں پڑھ لیجئے، یا اہل القرآن لستم علی شیء حتیٰ تقیم القرآن وما انزل الیکم من ربکم، اے قرآن کے ماننے والو، تمہاری کوئی حقیقت، کوئی حیثیت نہیں۔ تم سمجھتے ہو ہم امت مسلمہ ہیں، ہم اللہ والے ہیں، اللہ کے لاڈلے ہیں، اللہ کے پیارے ہیں،
اللہ کے رسول کے امتی ہیں، جو سچا سمجھو جوتے تمہیں لگ رہے ہیں، تمہاری ہر طرف سے مربت ہو رہی ہے، عزت نام کی شے نہیں رہی، تم کتنی ہی تعداد میں ہو دنیا میں تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، اور اس سے زیادہ کے لیے تیار رہو، لش تمہارا شے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں، حتیٰ تقیم القرآن بما انزل الیکم من ربکم، جب تک کہ قرآن اور جو تمہاری طرف نازل کی حضور کو، وحی خفی بھی تو دی گئی ہے نا، سنت رسول وحی خفی کا ظہور ہے، وہ بھی نازل کی گئی ہے حضور پر وحی خفی، تو جب تک کتاب و سنت کا نظام قائم نہیں کرتے، اور یا اہل القرآن کا خطاب خود حضور نے ہمیں دیا ہے، میری وہ جو میرا کتاب چاہے مسلمانوں پر قرآن مجید کا حقوق، اس میں یہ حدیث موجود ہے، اس میں حضور کی وہ الفاظ ہی ہیں، یا اہل القرآن لا تتوسد القرآن، ہے قرآن والو قرآن کو تکیہ نہ بنا لینا، اسے ذہنی سہارا نہ بنا لینا، اسے اپنی پیٹھ کے پیچھے نہ پھینک دینا، تکیہ پیٹھ کے پیچھے ہوتا ہے، نبض فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظہورہم، لا تتوسد القرآن، بلکہ کیا کرنا، یا اہل القرآن لا تتوسد القرآن وتلوه حق تلاوته فی عناء اللیل والنہار، پڑھا کرو اسے رات کے اوقات میں بھی دن کے اوقات میں بھی جیسے کہ اس کے پڑھنے کا حق ہے، وافشوو اسے عام کرو، پھیلاؤ اس کی دعوت جو ہے پہنچاؤ، وتغنوا ہو اسے خوشلحانی سے پڑھو، اور اس کو دولت کو سمجھو کہ یہ سب سے بڑی دولت ہے، تغنوا ہو اسے سمجھو کہ اصل دولت یہ ہے، وتدبروا فیہ لعلکم تفلحون، اور تدبر کرو غور و فکر کرو، اس کی گہرائیوں میں غوطہ زنی کرو تاکہ تم فلاح پاؤ، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم ولا یزیدن کثیرا منہم ما انزل الیک من ربک طغیانا وکفرا، لیکن اے نبی یقیناً ان لوگوں کی تو بہت سی بڑی تعداد، اکثر لوگوں کو جو کچھ آپ کی طرف نازل کیا گیا آپ کے رب کی طرف سے، اس کی وجہ سے ان میں اضافہ ہوگا، ان کی سرکشی میں، ان کے کفر میں، ان کی طغیانی میں، ان کی آگ جو ہے بڑھتی چلی جائے گی، حسد کی آگ، اس میں وہ مزید جلتے چلے جائیں گے، فلا تأس علی القوم الکافرین، تو آپ ان کافروں کے بارے میں اب افسوس نہ کریں، نبی چونکہ نہایت رحیم اور شفیق ہوتا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ لوگوں پر عذاب کو پسند تو نہیں کرتا، دشمن کو بھی معاف کرتا ہے، لہذا اسے صدمہ ہوتا ہے، پھر اپنی قوم ہو جیسے کہ بنو اسماعیل تھے، ان کے بارے میں تو جب عذاب کی خبریں آ رہی تھیں سورہ یوسف اور سورہ یونس اور سورہ ہود میں کہ اب ان پر عذاب گویا کہ آیا چاہتا ہے، تو حضور کے بالوں میں ایک دم سفیدی آ گئی، حضرت ابو بکر نے پوچھا حضور کیا ہوا، آپ پر بڑھاپا طاری ہو گیا اچانک، فرمایا شیبتنی ہود و اخواتہا، مجھے سورہ ہود اور اس کی بہنوں نے بوڑھا کر دیا ہے، کیونکہ ان سورتوں کا انداز ایسا ہے کہ جیسے اب مہلت ختم ہوا چاہتی ہے اور عذاب کا دھارا جو ہے اب چھوٹنے والا ہے، فلا تأس علی القوم الکافرین، تو اب افسوس نہ کیجئے آپ ان کافروں کے بارے میں، ان الذین آمنوا والذین ہادوا والصابئون والنصارى، اب یہ آیت تقریباً وہی ہے جو اس سے پہلے سورہ بقرہ کے آٹھویں رکوع میں آ چکی ہے، جس سے کہ دھوکہ ہوتا ہے لوگوں کو کہ شاید ایمان بالرسالت کی ضرورت نہیں ہے، حالانکہ اب ہم سورہ نساء میں بھی پڑھ آئے ہیں، جو اللہ اس کے رسولوں کے مابین تفریق کرے تو اولئک هم الکافرون حقا، باقی وہاں ساری بحث میں کئی بار کر چکا ہوں، اسی بات کو یہاں ذہن میں رکھیے کہ ان تمام صورتوں کے اندر حضور پر ایمان لانے کی دعوت تو قدم قدم پر ہے، قدم قدم پر ہے، قدم قدم پر ہے، لہذا اس سے استغنا کرنا جو ہے سوائے اس کے کہ اپنی نیت میں فساد ہو اور اپنے ہی دل میں کجی پیدا ہو چکی ہو اور اس کا کوئی امکان نہیں، ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے، والذین ہادوا اور جو یہودی ہوئے، والصابئون اور جو صابی تھے، والنصارى اور نصارى، من آمن باللہ والیوم الآخر، اب یہاں سمجھ لیجئے محضور اپنے اپنے زمانے میں جس نے بھی جو ایمان لایا اللہ پر اور یوم آخر پر اور اس نے عمل کیے اچھے، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ حزن سے دوچار ہوں گے، یہ تمام جو ہے اپنے اپنے دور میں، جب تک حضرت مسیح نہیں آئے یہودیوں میں جو لوگ بھی تھے وہ کتاب اللہ کے تورات پر یقین رکھتے تھے، موسیٰ کو مانتے تھے، نبیوں کو مانتے تھے، نیک عمل کرتے تھے آخرت، لیکن یہ کہ اصل سے عمل کے معاملے میں کیا ہے، اللہ کی رضا جوئی اور آخرت کی جزا طلبی، عمل کے معاملے میں یہ چیزیں ضروری ہیں، لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل وارسلنا الیہم رسلا، ہم نے بنی اسرائیل سے عہد لیا اور ان کی طرف بہت سے رسول بھیجے، بہت رسول بھیجے، یہ تو جیسا کہ میں نے عرض کیا رسول کا لفظ نبی کی جگہ آ سکتا ہے، رسول تو آئے ہیں حضرت موسیٰ کے بعد صرف حضرت عیسیٰ، باقی سب نبی ہیں، ہم نے بہت سے نبی بھیجے، کلما جاؤ رسول بما لا تہوا انفسہم،
جب بھی کبھی ان کے پاس کوئی نبی یا رسول آیا وہ چیز لے کر جو ان کے جیوں کو نہیں بھائی پسند نہ آئی، فریقاً کذبوا، ایک جماعت کو تو انہوں نے صرف جھٹلانے پر اتفاق کی، وہ فریقاً یقتلون، اور کچھ لوگوں کو وہ قتل بھی کرتے رہے، وحاسبوا اللہ تکون فتنتن، اور انہوں نے سمجھا کہ اس پر کوئی پکڑ نہیں آئے گی، کوئی عقوبت نہیں ہوگی، ہم پر کوئی سرزنش نہیں ہوگی، فعموا وصموا، تو وہ بہرے بھی ہو گئے اندھے بھی ہو گئے، ثم تاب اللہ علیہم، اللہ نے بھی فوراً نہیں پکڑا، انہیں مہلت دی، ان کو توبہ کی جو ہے وہ مہلت دی، موقع دیا، ثم عموا وصموا، نتیجہ یہ ہوا کہ وہ اور اندھے ہو گئے اور بہرے ہو گئے، بڑھتے چلے گئے، ثم عموا وصموا کثیر منہم، ان میں سے بہت سے، واللہ بصیر بما یعملون، اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اسے دیکھ رہا ہے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، وہی بات جو اس سے پہلے آ چکی ہے سورہ نساء میں، یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ اللہ ہی ہے مسیح ابن مریم، یعنی اللہ ہی نے یہ لبادہ اوڑھ لیا ہے مسیح کی شخصیت کا. وقال المسیح، جبکہ مسیح نے تو یہ کہا تھا، یا بنی اسرائیل، اے بنی اسرائیل، اے یعقوب کی اولاد، اعبدوا اللہ ربی و ربکم، بندگی اور پرستش کرو اللہ کی جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے، انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، یقیناً جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے اس پر جنت کو حرام کر دیا ہے، وما واہ النار، اور اس کا ٹھکانہ آگ ہے، وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوں گے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، اب یہ دوسری شکل تھی، ایک تو یہ کہ گاڈ انکارنیٹ، جیکوبائٹس جو ہیں ان کا تو عقیدہ یہ تھا کہ یہ اللہ ہی نے یہ روپ دھار لیا ہے عیسیٰ کی شکل میں. ایک ہے تثلیث، اور تثلیثیں بھی دو رہی ہیں، ابتدا میں تثلیث یہ تھی کہ اللہ پھر حضرت مریم، گاڈ ایز فادر، گاڈ ایز مدر، اینڈ گاڈ دی سن، گاڈ دی فادر، گاڈ دی مدر، گاڈ دی سن. یہ تثلیث اصل میں مصر میں موجود تھی پہلے سے، فرعون کے زمانے سے چلی آ رہی تھی، اسی تثلیث کے اندر ڈھال دیا انہوں نے عیسائیت کو تاکہ وہ آسانی سے مصر کے لوگ عیسائیت قبول کر لیں. اس کے بعد پھر یہ ہے کہ حضرت مریم کو نکال دیا گیا اور ہولی گھوسٹ کو ان کی جگہ لے آیا گیا، گاڈ دی فادر، گاڈ دی سن، اینڈ دی ہولی گھوسٹ، یہ تین کی تثلیث بنی ہے. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، یقیناً کفر کیا ان لوگوں نے انہوں نے کہا ہے کہ اللہ تین میں کا تیسرا ہے، وما من الہ الا الہ واحد، جبکہ حقیقت نہیں ہے کوئی الہ سوائے ایک الہ واحد کے. وَإِلَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ، اور اگر یہ باز نہ آئے اس سے جو کچھ کہہ رہے ہیں، لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، تو ان میں سے جو کافر ہیں ان پر بہت سخت عذاب آ کر رہے گا. اَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ، تو کیا یہ اللہ کی جناب میں توبہ نہیں کرتے؟ وَيَسْتَغْفِرُونَهُ، اور اس سے استغفار نہیں کرتے؟ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور اللہ تو غفور و رحیم ہے. مَا الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ إِلَّا رَسُولٌ، مسیح ابن مریم اور کچھ نہیں سوائے اس کے کہ ایک رسول تھے. قد خلت من قبلہ الرسول، اب دیکھیے بالکل وہی الفاظ ہیں جو سورہ آل عمران میں حضور کے بارے میں آئے، وما محمد اللہ رسول، قد خلت من قبلہ الرسول، محمد اس کے سوا کیا ہے کہ اللہ کے رسول ہیں، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول آئے ہیں. مل مسیح ابن مریم اللہ رسول، قد خلت من قبلہ الرسول، وامہ صدیقہ، اور ان کی جو والدہ تھی وہ صدیقہ تھی. ہم دیکھ چکے ہیں سورہ نساء میں کہ نبیوں کے بعد سب سے اونچا درجہ صدیقین، تو خواتین کو نبوت نہیں ملی ہے، لیکن اس کے بعد کا جو دوسرا درجہ ہے اس میں بہت چوٹی کی حیثیتیں انہیں ملی ہیں. ہماری امت میں الصدیقۃ الکبریٰ حضرت خدیجۃ الکبریٰ ہے رضی اللہ تعالیٰ، سب سے بڑی صدیقہ، صدیق اکبر حضرت ابو بکر، اور صدیقۃ الکبریٰ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اسی طریقے سے حضرت مریم صدیقہ، وامہ صدیقہ، کانا یاکلانی طعام، دونوں کھانا کھاتے تھے، انسان تھے، بشر تھے، سارے بشری تقاضے ان کے ساتھ تھے. انظر کیف نبین لہم الآیات، دیکھو ہم کس طرح ان کے لیے اپنی آیات کو واضح کرتے ہیں. ثم انظر، پھر دیکھو، انا یوفکون، وہ کہاں سے لوٹا دیے جاتے ہیں، کہاں سے الٹا دیے جاتے ہیں. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا، کہیے کہ کیا تم پوچھتے ہو اللہ کے سوا انہیں کہ جو نہ تمہارے لیے کسی برے کا اختیار رکھتے ہیں نہ نفع کا. واللہ هو السمیع العلیم، جبکہ اللہ ہی سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. قل یا اہل الکتاب، کہہ دیجئے اے کتاب والو، لا تغلو فی دینکم غیر الحق، اپنے دین میں ناحق غلو نہ کرو. ظاہر بات ہے کہ تم نے عیسیٰ کو جو کچھ بنا دیا ہے تو محبت کی وجہ سے، عقیدت کی وجہ سے بنایا ہے. حضور کی شان میں بھی مبالغہ آرائی لوگ اگر کرتے ہیں
تو محبت کی وجہ سے کرتے ہیں، عشق رسول کے نام پر کرتے ہیں، عقیدت کے غلو کی وجہ سے کرتے ہیں، لیکن غلو جو ہے یہ در حقیقت انسان کو گمراہی کی طرف لے جاتا ہے۔ لا تغلو فی دینکم، اپنے دین میں غلو نہ کرو غیر الحق کے، نا حق۔ ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل، مت پیروی کرو اس قوم کی جو تم سے پہلے گمراہ ہو چکے۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ تثلیث جو ہے ہورس آئسس، یہ تثلیث جو ہے مصر میں موجود تھی، اسی کو انہوں نے اختیار کیا ہے۔ من قبل وضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل، اور انہوں نے بہت سو کو گمراہ بھی کیا ہے اور خود بھی وہ سیدھے راستے سے گمراہ ہو گئے۔ لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى ابن مريم، لعنت کیے گئے وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا بنی اسرائیل میں سے، داؤد کی زبان سے بھی اور عیسیٰ ابن مریم کی زبان سے بھی۔ ظاہر بات ہے کہ اس قوم کا جو بھی کردار رہا ہے مسلسل، تو آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ پڑھیں گے تو حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی ان پر بہت لان تان کی ہے، اور خاص طور پر یہ نیو ٹیسٹمنٹ میں گاسپل کے اندر تو حضرت مسیح نے جو تنقیدیں کی یہودیوں پر، خاص طور پر ان کے علماء پر، احبار پر، صوفیاء پر، کہ تم سانپ کے سپوڑیے ہو، تمہارا حال ہے ایسا جیسے کہ قبریں ہوتی ہیں کہ اوپر بہت سفیدی پھری ہوئی ہے اور چادر پڑی ہوئی ہے، اندر گلی سڑی ہڈیوں کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تم نے اوپر مذہبی لبادے اوڑے ہوئے ہیں، اب تمہاری آبائیں اور قوائیں، لیکن تمہارے اندر جو ہے بھرا ہوا ہے، خباثت بھری ہوئی ہے، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اور تم مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نکل جاتے ہو۔ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر جو ہے بڑی بڑی بحثیں ہو رہی ہیں، جبکہ بڑے بڑے گناہ جو ہیں وہ کھلے بندوں ہو رہے ہیں۔ یہ سارا جو کردار ہے علماء یہود کا، جس کا کوئی نقشہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنے ہاں کے علماء سو میں، جو بھی برے علماء ہیں ہمارے ہاں، دنیا دار مولوی ہیں، ان میں وہ نقشہ نظر آ جائے گا۔ تو جس قدر لان تان حضرت مسیح نے کی ہے وہ تو محفوظ ہے۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم، ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، اور یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ حدود سے تجاوز کر رہے تھے۔ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ، یہ لوگ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے، منع نہیں کرتے تھے منکر سے کہ جو وہ کرتے تھے۔ جس معاشرے میں سے یہ نہیں منکر ختم ہو جائے گا، پھر معاشرہ پورا کا پورا سڈاس بن جائے گا۔ یہ تو گویا کہ صفائی ہے، ہر شخص دیکھے، نگاہ رکھے، ایک دوسرے کو روکتا رہے، ٹوکتا رہے، یہ کام غلط ہے، یہ مت کرو، لیکن جس معاشرے سے یہ چیز، یہ احتساب جو ہے یہ ختم ہو جائے گا، تو وہ ظاہر بات ہے کہ پھر اس کے اندر خرابی پیدا ہو جائے گی۔ کانو لا یتناہون عن منکر فعلوہ لبئس ما کانوا یفعلون، بہت برا طرز عمل تھا جو انہوں نے اختیار کیا۔ ترا کثیرا منہم یتولون الذین کفروا، ان میں سے بہتوں کو تم دیکھو گے کہ وہ کافروں کی حمایتی بنتے ہیں اور ان کی حمایت خود اپنے لیے تلاش کرتے ہیں۔ لبئس ما قدمت لهم انفسهم، بہت ہی بری ہے وہ کمائی جو انہوں نے جو ان کے نفسوں نے ان کے لیے آگے بھیجی ہے۔ یہ جو کرتوت ہیں سارے جمع ہو رہے ہیں اللہ کے ہاں، اور ان کا وبال جو ہے وہ ان پر آئے گا۔ ان سخط اللہ علیہم، اور وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ کا غضب ہوگا ان پر، وفی العذاب ہم خالدون، اور وہ عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ ولو کانوا یؤمنون باللہ والنبی، اور اگر یہ ایمان لے آتے اللہ پر اور نبی پر، وما انزل الیہ، اور جو کچھ ان پر نازل کیا گیا یعنی قرآن حکیم، مت تخذوہم اولیاء، تو انہوں نے ان کافروں کو پھر اپنا اولیاء نہ بنایا ہوتا۔ ولیکن کثیر منہم فاسقون، لیکن اکثریت ان کی جو ہے وہ نافرمانوں پر مشتمل ہے۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، یہ بہت اہم آیت ہے۔ تم پاؤ گے اہل ایمان کے حق میں شدید ترین دشمن یہود اور ان کو کہ جو مشرک ہیں۔ مشرک مکہ وہ بھی تھے، لیکن واقعہ یہ ہے کہ ان کی دشمنی بھی کم سے کم یہ کہ کھلی تھی، ظاہر تھی، باہر تھی، سامنے سے حملہ کرتے تھے، لیکن یہ کہ بدترین دشمنی جو تھی آستین کے سانپ بن کر اور سازشی انداز میں نقصان پہنچانے میں، ان سے کہیں بڑھ گئے یہود۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا، اہل ایمان کے حق میں عداوت اور دشمنی کے اعتبار سے تمام انسانوں میں سب سے شدید تم پاؤ گے الیہودہ، یہود کو، وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، آج بھی ہنود اور یہود، ادھر ہنود ہیں، اس لیے کہ اس قسم کا شرک تو اب صرف ہندوستان میں رہ گیا اور کہیں رہا ہی نہیں، ہندوستان کے بھی صرف نچلے طبقے میں رہ گیا ہے، عام طور پر اوپر کے طبقے میں نہیں ہے، لیکن یہ کہ بہرحال اب بھی یہود اور ہنود کا گٹھ جوڑ ہے۔ وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى، اور تم لازماً پاؤ گے قریب ترین ان میں سے مودت کے اعتبار سے، محبت کے اعتبار سے، دلجوئی کے اعتبار سے، اہل ایمان کے حق میں ان لوگوں کو جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارہ ہیں۔ اور یہ واقعہ ہے کہ یہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے
کہ جس قسم کی دشمنی یہودیوں نے کی اس وقت عیسائیوں نے نہیں کی. حضرت نجاشی نے مسلمانوں کو پناہ دی، مقوقس شاہ مصر نے بھی حضور کی خدمت میں ہدیے بھیجے، ہرقل نے بھی حضور کا جو نامہ بر گیا تھا اس کی عزت کی، احترام کیا، چاہتا بھی تھا کہ اگر میری پوری قوم مان لے تو ہم اسلام قبول کر لیں. نجران کے عیسائی آئے، مان کر تو نہیں گئے، لیکن یہ کہ وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بڑے بھائی نے چھوٹے کو ڈانٹا اور کہا کہ یہ تو ہے تو نبی ہی، ہم نہیں، لیکن ہم کیا کریں، ہمارے پاؤں میں جو ہے وہ سونے کی زنجیریں پڑی ہوئی ہیں رومی بادشاہوں کی طرف سے، ہمارے یہ اعزازات اور مفادات ختم ہو جائیں گے. لیکن ان کی طرف سے جس کو کہا جائے کہ کوئی بٹر مخالفت، کوئی سخت جو ہے وہ نہیں ہوئی، جبکہ یہود کی طرف سے شدید ترین دشمنی ہوئی. ذالک بأن منہم قسیسین و رہبان، اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں ہے موجود عالم بھی اور درویش بھی، یعنی ان میں علماء حقانی بھی ابھی موجود تھے اور ان میں درویش بھی جو واقعی اللہ والے تھے وہ بھی موجود تھے. بحیرہ راہب تھا جس نے حضور کو پہچانا ہے بچپن کے اندر. اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے کہ جن کی تصدیق جنہوں نے کی ہے سب سے پہلے ورقہ ابن نوفل، تو وہ عیسائی ہو کر آ گئے تھے نا، تھے تو عرب کے رہنے والے، لیکن یہ کہ وہ حق کی تلاش میں شام گئے اور عیسائیت اختیار کی تھی. کانا یکتب التورات بالعبرانیہ، وہ عبرانی زبان میں تو تورات لکھا کرتے تھے. انہوں نے تصدیق کی کہ ہاں یہ وہی ناموس ہے کہ جو اے محمد آپ پر نازل ہوا ہے جو کبھی موسیٰ اور عیسیٰ پر نازل ہوا تھا. تو ان کے اندر قسیس تھے، روحبان تھے. وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ، اور یہ اس لیے ہے کہ وہ استکبار نہیں کرتے، تکبر نہیں کرتے. اب نہیں ملیں گے آپ کو یہ دور ختم ہو چکا ہے. یہ کہ اس وقت کے دور کی بات ہے جبکہ قرآن نازل ہو رہا تھا، اس کے بعد جو صورت بدلی ہے، پھر کروسیڈز کے اندر جو وحشت اور بربریت جو ہے عیسائیوں کی طرف سے آئی ہے، اور عیسائی علماء نے اور ان کے مذہبی پیشواؤں نے جس طریقے سے کہ خون کی ہولی کھیلی ہے، کھلوائی ہے اپنی قوم سے، وہ تو واقعہ یہ ہے کہ تاریخ کا بہت ہی بدنما داغ ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، اور جب انہوں نے سنا وہ چیز کے جو رسول پر نازل کی گئی تھی. یہ اصل میں ایک وفد آیا تھا 70 افراد کا، کہ جو آیا تھا حبشہ سے، کچھ نو مسلم تھے جو وہاں پر گئے تھے صحابہ، وہ ہجرت کر کے کچھ عرصے رہے تو ان کے ذریعے سے کچھ لوگوں تک اسلام پہنچ گیا تھا. پھر یہ کہ وہ مدینے میں جب اسلام کو غلبہ ہو گیا ہے اور اب امن ہو گیا ہے تو ان کا ایک وفد آیا تھا. انہیں پھر آ کر جب قرآن سنایا گیا، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جب انہوں نے سنا جو کچھ کے نازل کیا گیا ہے رسول پر، تَرَاعَيُنَهُمْ، تم دیکھتے ہو ان کی آنکھوں کو، تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، جو حق کی پہچان انہیں حاصل ہوئی اس کے زیر اثر ان کی آنکھوں سے آنسوؤں کی لڑیاں روانہ ہو گئیں، آنسوؤں کی ندیاں بہ نکلیں. یقولون، اور وہ کہہ رہے ہیں، ربنا آمنا، اے رب ہمارے ہم ایمان لے آئے، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں لکھ دے شاہدوں میں سے، گواہوں میں سے. وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق، اور کیسے ممکن ہے کہ ہم ایمان نہ لائے اللہ پر اور وہ حق جو ہم تک پہنچ گیا ہے اس پر. ونطمع ان یدخلنا ربنا، اور ہمیں تو بڑی تمع ہے، بڑی خواہش ہے، ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں داخل کرے ہمارا رب، مع القوم الصالحین، نیک و کار لوگوں کے ساتھ. فاصابہم اللہ بما قالوا، تو جو کچھ انہوں نے کہا، جو دعا کی، جو ان کا اعلان حق تھا، اس کی وجہ سے اللہ نے ان کو بدلے میں دیا جنات تجری من تحت الانہار، وہ باغات دیے کہ جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی، خالدین فیہا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیش رہیں گے. وذالک جزاء المحسنین، اور یہی بدلہ ہے احسان کی روش اختیار کرنے والوں کا، جو اسلام، اسلام کے بعد ایمان، ایمان سے بھی آگے احسان تک پہنچ جائیں، ان کا بدلہ یہی ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، رہے وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اور جھٹلا دیا ہماری آیات کو، اولئک اصحاب الجحیم، تو وہ تو پھر جہنمی ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.